ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वेलकम टू संवेदा ई क्लासेस. मैं उम्मे सलमा माउन मोअल्लिमा सरकारी उर्दू लोअर प्राइमरी स्कूल गब्बूर, तालुका देवदुर्गा, ज़िला रायचूर. जमात पंजुम, मजमून उर्दू, उन्वान मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ज़िमनी सबक. प्यारे बच्चों, मैं आप सबका इस संवेदा क्लास में इस्तकबाल करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम इस क्लास में दिलचस्पी लेते हुए तमाम हिदायत को सुनेंगे, अमल करेंगे और सबक को गौर से सुनेंगे. तो चलिए बच्चों, अपनी अपनी दरसी किताबें खोल लीजिए. आज हम आपकी पंजुम जमात की किताब निदाए उर्दू से सफ़ा नंबर 54 पर मौजूदा ज़िमनी सबक मौलाना आज़ाद को पढ़ेंगे. तो चलिए अपनी किताब के औराख को पलटते हुए सफ़ा नंबर 54 पर आ जाइए. बिल्कुल. तो चलिए अब क्या करते हैं, हम वहाँ पर मौजूद ज़िमनी सबक मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को पढ़ते हैं. तो बच्चों, सबक पढ़ने से पहले या फिर सबक की शुरुआत करने से पहले हम चंद बातों को जान लेंगे. बच्चों, आज़ादी की जद्दोजहद में कई रहनुमाओं ने हिस्सा लिया. यानी आज़ादी से पहले, यानी 1947 15 अगस्त 1947 से पहले हमारे मुल्क में यानी हमारे हिंदुस्तान में किसकी हुकूमत थी? जी बिल्कुल सही, अंग्रेज़ों की हुकूमत थी. अंग्रेज़ क्या है, अपने मुल्क से कई साल पहले हमारे देश को तिजारत की गर्ज से आए. यानी हमारे देश में जो सूती कपड़ा मिलता था या फिर जो गरम मसाले मिलते थे, उन तमाम की तिजारत के लिए अपने मुल्क से हमारे हिंदुस्तान को आए. जब वो यहाँ हिंदुस्तान को आए तो देखा कि हमारे हिंदुस्तान तो क्या है, एक सोने की चिड़िया है. मतलब यहाँ इतनी दौलत की फरावनी है, यहाँ पैसा सोना चांदी इतनी बेबहा फरावनी है हमारे देश में. जब उन्होंने देखा कि यहाँ पे क्या है, हिंदुस्तान तो एक सोने की चिड़िया है, तो वो यहीं बसने का सोचने लगे और यहीं बस गए. रफ्ता रफ्ता वो इतने ताकतवर हो गए कि गैर मुल्क से आए हुए अंग्रेज़ हम सब पर क्या करने लगे, हुकूमत करने लगे. अपने मुल्क के क़ानून को, अपने मुल्क के क़वानीन को क्या करने लगे, हम हिंदुस्तानियों पर लागू करने लगे, हम पर जुल्म करने लगे, हम पर ज़बरदस्ती करने लगे. हमारे मुल्क की कुदरती वसाइल, हमारे मुल्क की दौलत को लूट कर क्या करने लगे, अपने मुल्क ले जाने लगे. तो इन सब को देखते हुए उस दौर के जितने भी राजा महाराजा थे, सब ने क्या किया, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की, जंग छेड़ी, कई गदर किए. कितनों ने तो अपनी जान की कुर्बानी भी दी. इसमें जो मशहूर थे वो थे हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह. भी क्या किए, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंग किए. रज़िया सुल्ताना, झांसी रानी लक्ष्मीबाई, इन सबों ने क्या किया, अपनी जान की कुर्बानी दी और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ जंगें किए. उनको ये एहसास दिलाया कि ये मुल्क हिंदुस्तान हमारा है, तुम गैर मुल्क हो, तुम हम पर ऐसी ज़बरदस्ती नहीं कर सकते. तो मतलब अंग्रेज़ों के साथ जो एक जंग थी, जो ये आज़ादी की जंग थी, अपने देश को आज़ाद कराना, अपने देश के मुल्क के लोगों पर ये जो अंग्रेज़ों की ज़बरदस्ती है, जो इनका जुल्म सितम है, उन सब से आज़ादी दिलाना, ये उस वक्त के राजा महाराजा नवाब जो भी थे उनका काम रहा. रफ्ता रफ्ता जैसे ज़माना आगे बढ़ता गया तो और भी कई लीडर क्या है, कई रहनुमाएँ पैदा हुए जिन्होंने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ इस जद्दोजहद को बरकरार रखा.
جو پہلے تھا تو جنگیں کیا کرتے تھے، جیسے جیسے زمانہ آگے بڑھا تو یہ لوگ کیا کرنے لگے، لکھ کر، بول کر، یا پھر کتابیں شائع کر کے، یا پھر پیپروں میں دے کر اس کے خلاف کیا کرنے لگے، انگریزوں کے خلاف جد و جہد کرنے لگے۔ تو اس طرح کیا ہو گیا کہ رفتہ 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 ہمارے دیش میں جو انگریزوں کی ایک حکومت تھی اس کا خاتمہ ہو گیا، اور آخر میں ہمارے دیش کو آزادی مل گئی۔ ایسے رہنما جنہوں نے ستیہ، اہمسا اور یہ کیا عدم تشدد کو نہ اپناتے ہوئے اچھی طریقے سے تحریک کر کے جنہوں نے ہمارے دیش کو آزادی دلائی، ان کئی رہنماؤں میں جو اہم تھے وہ تھے مہاتما گاندھی جی، پنڈت جواہر لال نہرو، سردار ولبھ بھائی پٹیل، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی جوہر، اور بھی بہت سارے خواتین جیسے بی اماں اور بھی خواتین تھے، اور مولانا ابوالکلام آزاد۔ ان سب رہنماؤں نے، ان سب لیڈروں نے کیا کیا، جد و جہد کیے، انگریزوں کی لاٹھیاں کھائی، کئی بار جیل گئے، ان کے ظلم و ستم سہے، بھوکے رہے، کئیوں نے تو پھانسیاں بھی لگوائیں، کئی اپنے گھر برباد کر لیے، جان و مال کا نقصان کیا، اپنے جان و مال کو گنوا دیا، لیکن پھر بھی کیا کیے، آزادی کی جد و جہد میں لگے رہے، اور اس وقت تک ان کی کوشش کم نہیں ہوئی، یا پھر ان کی کوشش رکی نہیں جب تک کہ ہمارا ملک آزاد نہ ہو گیا ہو انگریزوں سے۔ جب 15 اگست 1947 کو ہمارا ملک آزاد ہو گیا تو اس کے بعد پھر ایک نیا دور ہوا کہ کس طرح ہم اپنے ملک کو ایک نئی ترقی کی راہ پر لے جائیں، کیونکہ جب تک انگریز ہمارے دیش میں تھے وہ اپنا قانون چلاتے تھے، اپنے قوانین کو ہم لوگوں پر استعمال کیا کرتے تھے۔ جیسے ہی ہمارے دیش کو آزادی ہوئی تو ایک نئی چنوتی سامنے آئی کہ ابھی اس دیش کو کس طرح آگے بڑھائیں، اس دیش میں ایسے کیا کیا تبدیلیاں لائے کہ دیش ہمارا ترقی کی راہ پر چلے، ایسے کون کون سے نئے خیالات ہوں جس سے ہمارے بچوں کے مستقبل سدھرے، جس سے ہمارے اسکولوں میں تبدیلیاں آئے، جس سے ہمارے لوگوں کے حالات میں تبدیلیاں آئے۔ ایسی کئی سوچ تھی، ایسی ان تمام سوچوں میں بھی میں نے جتنے پہلے بھی رہنماؤں کے نام لے، ان سبوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور آزادی کے بعد بھی دیش کی خدمت میں لگے رہے، اپنے زرعین خیالات سے، اپنے زرعین خدمات سے ہمارے دیش کو کیا کیا، ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ اور آج ہم کیا کرتے ہیں، ایک آزاد ہندوستان میں سانس لے رہے ہیں، اور ایک ترقی والے دیش میں ہم کیا کر رہے ہیں، زندگی بسر کر رہے ہیں، اور ہم سب کو ان کا احسان مند ہونا چاہیے کہ انہوں نے اپنے جان و مال کی، اپنے گھروں کی، اپنے وقت کی، تمام کی قربانی کو دیتے ہوئے ہمارے دیش کو انگریزوں سے آزادی دلائی۔ تو بچوں، آزادی کی جد و جہد میں کئی رہنماؤں نے حصہ لیا، جنہوں نے نہ صرف آزادی دلانے کی کوشش کی بلکہ ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن بھی کیا۔ اپنی کوششوں کے ذریعے ملک میں کئی ترقی کی تبدیلیاں بھی لائی، جن میں مہاتما گاندھی، جواہر لال نہرو، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی جوہر، مولانا ابوالکلام آزاد اور بھی کئی رہنما شامل تھے۔ تو بچوں، آج ہمارا جو ضمنی سبق ہے مولانا ابوالکلام آزاد پر ہی مشتمل ہے۔ تو چلیے بچوں، اس سبق کے ذریعے ہم ان کے حالات، زندگی، ان کی سوچ اور ان کی خدمات جو دیش کے لیے انہوں نے خدمات دی، ان سب کو ہم جانیں گے۔ تو پہلے اس سبق کو ہم پڑھ لیتے ہیں۔ مولانا ابوالکلام آزاد۔ مولانا ابوالکلام آزاد کا اصل نام سید محی الدین تھا۔ 11 نومبر 1888 سن عیسوی کو مکہ معظمہ میں پیدا ہوئے۔ والد دلی کے اور والدہ مکہ کی رہنے والی تھیں۔ ان کی والدہ نہایت نیک، پارسا اور تعلیم یافتہ خاتون تھیں۔ انہوں نے آزاد کی دینی اور دنیاوی تعلیم دی اور ان کی بہترین تربیت کی۔ مولانا آزاد بچپن ہی سے بہت ذہین تھے۔ اردو، عربی، فارسی میں بہت جلد مہارت حاصل کر لی۔ گہرا مطالعہ ان کے علم میں اضافے کا باعث بنا۔ قوت حافظہ بھی غیر معمولی تھا۔ 12 سال کی عمر میں شعر کہنا شروع کیا۔ 18 سال کی عمر میں اخبار روزنامہ وکیل امرتسر کے مدیر
मुकर्रर हुए। मुल्क की आज़ादी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इसी पादाश में कई मर्तबा जेल जाना पड़ा। महात्मा गांधी जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू वगैरह जैसे बड़े रहनुमा इनकी बहुत इज्जत करते थे। आप इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदर भी मुकर्रर हुए। अबू कलाम आज़ाद एक ज़बरदस्त आलिम, मुफक्किर और बहुत बड़े लीडर थे। तहरीर के साथ साथ तकरीर पर भी मुकम्मल अबूर हासिल था। मौलाना आज़ाद को आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम होने का शर्फ हासिल है। वज़ीर तालीम की हैसियत से इन्होंने जो तब्दीलियाँ लाई, इन पर आज भी अमल किया जाता है। मौलाना आज़ाद का इंतकाल 22 फरवरी 1958 सन ईस्वी को दिल्ली में हुआ। जामिया मस्जिद दिल्ली के सामने उर्दू पार्क में आपका मज़ार है। तो बच्चों, ये था मौलाना आज़ाद का सबक। तो चलिए पहले हम इस सबक में आने वाले अल्फाज के मानी को, यानी नए अल्फाज के मानी को जान लेते हैं, फिर इस सबक की तशरीह की तरफ चलते हैं। तो अल्फाज मानी हैं मुतालिया, महारत, खातून, क़ुव्वत हाफिज़ा, मुदीर, पादाश, मुफक्किर, अबूर और शर्फ। तो बच्चों, मुतालिया यानी पढ़ना, जी बिल्कुल सही, मुतालिया यानी पढ़ना। महारत किसी काम को उम्दगी से करने की सलाहियत। महारत यानी दिए गए काम को बहुत ही महारत के साथ और बहुत ही नफीस तरीके से जो करते हैं ना, उनको कहा जाता है कि वो उसे उस काम में महारत हासिल है। यानी एक्सपर्ट्स जो होते हैं, अगर किसी को किसी चीज़ में अबूर हासिल है, अगर उसको वो काम दिया जाए और उसने काम को उसने बेहतरी, उम्दगी और सलाहियत के साथ नफीस अंदाज में किया, तो उसको कहेंगे हम कि उसे उस काम में महारत हासिल है। तो महारत का मतलब होगा किसी काम को उम्दगी से करने की सलाहियत। खातून यानी औरत, खातून औरत। क़ुव्वत हाफिज़ा यानी याददाश्त, क़ुव्वत हाफिज़ा यानी याददाश्त, मतलब किसी चीज़ को हमेशा के लिए याद रखना या फिर पढ़ी हुई चीज़ को जल्दी याद कर लेना। कभी कभी क्या होता है कि हम किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो जल्दी याद हो जाती है, या कभी किसी चीज़ को 10 बार भी पढ़ लें तो उस चीज़ हमें याद नहीं होती, यानी हमारा क़ुव्वत हाफिज़ा थोड़ा कमज़ोर है। इस तरह क़ुव्वत हाफिज़ा यानी याददाश्त। जो नेक्स्ट जो है मुदीर, मुदीर यानी एडिटर। अखबार जो होता है ना, अखबार का एक एडिटर होता है, यानी अखबार में ये क्या आए, कैसे आए, किस तरह आए, वो उस तरह के फैसले करने वालों को क्या कहेंगे हम, एडिटर, यानी उर्दू में मुदीर। ओके। पादाश बदले में, यानी उसके बदले में। पादाश यानी उसके अवज़ में या फिर उसके बदले में। मुफक्किर गौर व फिक्र करने वाला, मुफक्किर यानी गौर व फिक्र करने वाला। ओके। अबूर पूरे तौर पर वाकिफ होना, अबूर यानी पूरे तौर पर वाकिफ होना। अगर किसी को किसी एक मजमून में अबूरियत हासिल है, यानी उसे उस मजमून की पूरी मालूमात होती है, या फिर किसी चीज़ को कहते हैं ना कि उस चीज़ में उसे अबूरियत हासिल है या फिर अबूर हासिल है, मतलब होता है कि वो उस चीज़ का एक्सपर्ट होता है, तो उसे कहेंगे अबूर। ओके। शर्फ बुलंद रुतबा पाने वाला, बुलंद रुतबा पाने वाला, बड़ी पोजीशन लेने वाले, ऐसा कहते हैं ना, बड़ी पोजीशन लेने वाले, यानी शर्फ बुलंद रुतबा पाने वाला। तो बच्चों, ये था अल्फाज मानी। मुतालिया यानी पढ़ना, महारत किसी काम को उम्दगी से करने की सलाहियत, खातून औरत, क़ुव्वत हाफिज़ा याददाश्त, मुदीर एडिटर, पादाश बदले में, मुफक्किर गौर व फिक्र करने वाला, मुफक्किर यानी गौर व फिक्र करने वाला। अबूर पूरे तौर पर वाकिफ होना। शर्फ बुलंद रुतबा पाने वाला, शर्फ यानी बुलंद रुतबा पाने वाला। तो चलिए बच्चों, अब हम क्या करते हैं, सबक की तरफ वापस चलते हैं और सबक की तशरीह को सुनते हैं।
तो चलिए बच्चों सबक की तशरीह की तरफ चलते हैं। मौलाना अबू कलाम आज़ाद का नाम असल नाम सैयद महिउद्दीन था। 11 नवंबर 1888 सन ईस्वी को मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए। वालिद दिल्ली के और वालिदा मक्का की रहने वाली थी। इनकी वालिदा निहायत नेक पारसा और तालीम याफ्ता खातून थी। इन्होंने आज़ाद की दीनी और दुनियावी तालीम दी और इनकी बेहतरीन परवरिश की। तो मौलाना अबू कलाम आज़ाद का असल नाम सैयद महिउद्दीन था। हम घर में क्या करते हैं, एक नाम रखते हैं और दूसरे नाम से बुलाते हैं। तो असल नाम क्या है हमारा, घर में जो बुलाया जाता है प्यार से वो नहीं होता, बल्कि जो कहीं दस्तावेज़ात में लिखा जाता है या फिर स्कूल वगैरह में लिखा जाता है तो असल नाम होता है ना। तो बिल्कुल इसी तरह मौलाना अबुल कलाम आज़ाद तस्वीर में दिखाई दे रहे हैं ना, तो ये है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम असल नाम सैयद महिउद्दीन था। आप क्या हैं, 11 नवंबर 1888 सन ईस्वी को मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए। यानी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हिंदुस्तान में नहीं बल्कि मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए। कौन से महीने में, जी बिल्कुल सही, 11 नवंबर 1888 सन ईस्वी को मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए। इनके वालिद यानी इनके जो अब्बा थे वो दिल्ली के रहने वाले थे, यानी हिंदुस्तान के दिल्ली के रहने वाली थी। और इनकी जो वालिदा थे यानी इनकी जो अम्मी थे वो कहाँ के रहने वाले थे, मक्का मुअज़्ज़मा की रहने वाली थी। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद उनके वालिद दिल्ली के रहने वाले थे और वालिदा मक्का मुअज़्ज़मा की रहने वाली थी। इनकी वालिदा निहायत नेक पारसा और तालीम याफ्ता खातून थी। जो इनकी वालिदा थी ना वो निहायत नेक पारसा यानी निहायत ही शरीफ और इज़्ज़तदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली थी और तालीम याफ्ता। उस दौर में यानी सन 1888 की बात में ख़वातीन जो थे ज़्यादा तौर पर तालीम याफ्ता नहीं हुआ करती थी, यानी ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं हुआ करती थी। लेकिन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जो वालिदा थे वो क्या थे, तालीम याफ्ता यानी पढ़ी लिखी खातून औरत थीं। इन्होंने आज़ाद की दीनी और दुनियावी तालीम दी। इन्होंने क्या किया, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को दीन की तालीमात भी दी, यानी कुरान, नमाज, इस तरह की दीन की तालीमात को भी दिया और दुनियावी तालीमात भी दी। दुनियावी यानी जो दुनिया में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, अंग्रेज़ी हो गई, अरबी हो गई, फ़ारसी हो गई, उर्दू हो गई। तो इस तरह की तालीम भी क्या है, दीनी और दुनियावी दोनों तालीम मौलाना अबुल कलाम की वालिदा ने ही अबुल कलाम आज़ाद को दी और इनकी बेहतरीन परवरिश की। यानी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की बेहतरीन परवरिश उनकी वालिदा ने की। मौलाना आज़ाद बचपन ही से बहुत ज़हीन थे। उर्दू, अरबी, फ़ारसी में बहुत जल्द महारत हासिल कर ली। गहरा मुतालिया इनके इल्म में इजाफे का बाइस बना। क़ुव्वत हाफ़िज़ा भी गैर मामूली था। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो थे वो बचपन ही से बहुत ज़हीन थे, यानी उनकी जो ज़हानत थी, उनका जो क़ुव्वत हाफ़िज़ा था, ज़हीन यानी वो बहुत चालाक थे। मतलब अगर किसी एक मज़मून को पढ़ लिया तो उन्हें जल्द याद हो जाता था और उसमें उन्होंने महारत भी जल्द हासिल कर लेती थे। तो उर्दू ज़ुबान, अरबी ज़ुबान और फ़ारसी ज़ुबान उस वक्त यानी सन 1888 या फिर हिंदुस्तान की आज़ादी से पहले फ़ारसी ज़बान का भी ज़्यादा रिवाज हिंदुस्तान में हुआ करता था। तो इस वक्त के दौर के हिसाब से उन्होंने उर्दू में भी महारत हासिल कर ली, यानी महारत यानी मुकम्मल तौर पर उर्दू को भी समझ लिया, अरबी भी पढ़ ली और फ़ारसी में भी। इन तमाम ज़ुबानों पर भी क्या है, उन्होंने बहुत जल्द महारत हासिल कर ली। गहरा मुतालिया इनके इल्म में इजाफे का बाइस बना। इन्हें जो जहानत मिलती थी या फिर इन्होंने जो हर मजमून में अबूर हासिल कर लिया था, उसकी एक वाहिद वजह ये थी कि इनका गहरा मुतालिया, यानी वो ज़्यादा मुतालिया करते थे,
زیادہ مطالعہ اور کسی مضمون کو اندر تک جاننا، زیادہ پڑھتے تھے۔ تو دیکھو بچوں، آج کل کے زمانے میں ہم تھوڑا پڑھائی کم کرتے ہیں اور اپنے وقت کو بے جا صرف کرتے ہیں۔ اگر زندگی میں کچھ بننا ہے، زندگی میں کسی مقام کو حاصل کرنا ہے، تو کتابیں ہی وہ واحد ذریعہ ہے جو ہمیں صحیح اور روشن مستقبل دکھا سکتے ہیں۔ کتابیں ہی اور مطالعہ ہی وہ واحد ذریعہ ہے جو ہماری مستقبل کی راہ کو آسانی سے پار کرنے میں ہماری مدد کرے گا۔ تو دیکھیے مولانا ابوالکلام آزاد نے کس طرح گہرا مطالعہ کر کے ایک بلند رتبہ حاصل کیا، ایک بلند شرف کو حاصل کیا، ایک شرف بنا کر اپنا ایک مقام ایسا بنایا کہ ہم آج تک اپنی درسی کتابوں میں ان کو پڑھتے ہیں، ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلتے ہیں۔ اس لیے بچوں، ہمارا یہ ہم سب کا، ہم تمام اساتذہ کا ایک ہی مقصد رہے گا کہ آپ بھی اپنا زیادہ سے زیادہ وقت کیا کریں، مطالعے کے لیے دیں۔ درسی کتابوں کے علاوہ اور بھی ہمارے اسکولوں میں لائبریری ہوتی ہیں، کتب خانے ہوتے ہیں جہاں کئی معلومات کی کتابیں آپ کو دستیاب ہوتے ہیں، ان کو لیجئے، ان کو پڑھا کیجئے۔ مطالعہ جو ہے کیا ہے، وہ علم کے اضافے کا باعث بنتا ہے۔ مطالعہ کرنے سے ٹائم، وقت بیجا نہیں ہوتا، بیجا صرف نہیں ہوتا، بلکہ اس کے عوض میں ہمیں کیا ہے، اور زیادہ جو ہمارا علم رہتا نہیں، اس میں اور کیا ہے، اضافہ ملتا ہے۔ تو مولانا ابوالکلام آزاد کا جو ذہانت تھی، یا پھر ان کے جو وہ سمجھتے تھے، جو وہ مضمون کو پڑھنا چاہتے تھے، اس میں اور زیادہ عبوریت، اور زیادہ اضافہ کس کی وجہ سے ہوتا تھا؟ گہرے مطالعے، یعنی زیادہ پڑھنے کی وجہ سے۔ قوت حافظہ بھی غیر معمولی تھا، یعنی مولانا ابوالکلام آزاد کی جو یادداشت تھی وہ کیا تھی؟ غیر معمولی تھی۔ غیر معمولی یعنی سبھی سے ہٹ کر تھی، یعنی ہم اب جیسا ہوتا ہے کہ ہم کسی لائن کو ایک بار پڑھتے ہیں تو یاد ہو جاتی ہے، پھر دوسری لائن اگر پڑھنے کی کوشش کریں تو 10 12 13 یا پھر 15 بار پڑھنے کے بعد یاد ہو جاتی ہے۔ لیکن مولانا آزاد کے قوت حافظہ یعنی یادداشت ان کا اتنا اچھا تھا کہ ایک ہی بار پڑھی ہوئی چیز کو وہ کیا کر لیتے تھے، ہمیشہ کے لیے اپنے ذہن میں اس کو قید کر لیتے تھے، یعنی اس کو بٹھا لیتے تھے۔ تو اس لیے مولانا آزاد کا جو قوت حافظہ تھا وہ کیا تھا؟ غیر معمولی تھا۔ 12 سال کی عمر میں شعر کہنا شروع کیا۔ شعر و شاعری جو ہوتی ہے وہ بہت ہی گہری ہوتی ہے، اس کو کہنے کے لیے یا پھر اس کو سمجھنے کے لیے زیادہ دماغ یا پھر زیادہ الفاظوں کا ذخیرہ چاہیے، یا پھر دماغ کی وسعت چاہیے۔ لیکن مولانا آزاد کی قوت حافظہ یا پھر ان کا گہرا مطالعہ کچھ اس طرح سے ان پر اثر کیا کہ انہوں نے کیا کیا، 12 سال کی عمر سے ہی شعر و شاعری کہنے شروع کی۔ 18 سال کی عمر میں اخبار روزنامہ وکیل امرتسر کے مدیر مقرر ہوئے۔ دیکھیے 18 سال کی عمر میں، یعنی کہ اس دور میں ہمارے جو بڑے بھائی وغیرہ ہوتے ہیں 18 سال کے، وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ کالج وغیرہ میں تعلیم اپنی مکمل کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی عمر میں، اس وقت سن 1800 کے وقت میں مولانا ابوالکلام آزاد کیا تھے؟ 18 سال کی عمر میں وکیل روزنامہ، یعنی جس طرح ہمارے طرف آتے ہیں جو نیوز پیپر صبح آتے ہیں نا، اس طرح اس وقت وکیل بول کے ایک نیوز پیپر نکلتا تھا۔ کہاں سے؟ امرتسر سے، امرتسر سٹی سے ایک وکیل بول کے نیوز پیپر نکلتا تھا۔ یہاں پہ ہے دیکھیے اس وقت اردو کا جو وکیل تھا، تو اس کے مدیر رہے یعنی ایڈیٹر۔ وہ فیصلہ لیتے تھے کہ اخبار میں کیا آنا چاہیے، کون سی مضمون کو کتنی حیثیت ملنی چاہیے، کون سی ہیڈ لائن ہونی چاہیے، یہ سب ایڈیٹر دیکھتے ہیں۔ تو 18 سال کی عمر میں ان کی ذہانت، ان کی قوت حافظہ، ان کے تمام مضامین پر عبوریت کو دیکھتے ہوئے کیا ہوئے، 18 سال کی عمر میں ہی مولانا ابوالکلام آزاد کو وکیل روزنامہ جو امرتسر سے نکلتا تھا نا، اس کے مدیر مقرر کیا گیا۔ ملک کی آزادی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ میں نے اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ ہمارے دیش میں جو انگریزوں کا راج تھا، جن کی حکومت چلتی تھی، جو ہم پر ظلم ڈھائے جاتے تھے، ان تباہ کو دور کرنے کے لیے کئی رہنماؤں نے، کئی لیڈروں نے بڑھ چڑھ کر دیش کی آزادی کی جد و جہد میں حصہ لیا۔ تو ان میں مولانا ابوالکلام آزاد بھی ایک تھے۔ انہوں نے کیا کیا؟ ملک کی آزاد لانے، ملک کو آزاد کرانے، ملک کو قوم کی بہتری کے لیے اس آزادی کی جد و جہد میں بڑھ چڑھ کر حصہ
لیا. اسی پاداش میں کئی مرتبہ جیل جانا پڑا. یعنی اس کے بدلے میں انگریزوں کے خلاف جدوجہد کرنے کے عوض میں, انگریزوں سے لڑنے کے عوض میں, بدلے میں انہیں کیا کرنا پڑا, کئی مرتبہ جیل بھی جانا پڑا. مہاتما گاندھی جی, پنڈت جواہر لال نہرو وغیرہ جیسے بڑے رہنما ان کی بہت عزت کرتے تھے. اس وقت ہمارے دیش کے بڑے رہنما کون تھے؟ مہاتما گاندھی جی, پنڈت جواہر لال نہرو, یہ سب جو تھے بڑے رہنما مولانا ابوالکلام آزاد کی بہت عزت کیا کرتے تھے. آپ انڈین نیشنل کانگریس کے صدر بھی مقرر ہوئے. اس وقت صرف ایک پارٹی پائی جاتی تھی, یعنی انگریزوں کے دور میں ہمارے ہندوستان میں انڈین نیشنل کانگریس بول کر ایک پارٹی ہوا کرتی تھی. تو اس پارٹی کے یعنی اس انڈین نیشنل کانگریس کے صدر یعنی جو پریزیڈنٹ ہوئے تھے وہ ہمارے مولانا ابوالکلام آزاد تھے. دیکھیے انہیں کتنا رتبہ اور کتنا شرف حاصل تھا. کس کی وجہ سے؟ ان کے معلومات کی وجہ سے, ان کے گہرے مطالعے کی وجہ سے ان کو اتنا بڑا عہدہ اور رتبہ دیا گیا. ابوالکلام آزاد ایک زبردست عالم, مفکر اور بہت بڑے لیڈر تھے. تو ابوالکلام آزاد ایک زبردست عالم تھے, ایک مفکر یعنی بہت فکر, غور و فکر کے ساتھ سوچ کر مضامین لکھا کرتے تھے یا کہا کرتے تھے یا اپنے تقریر میں اس کو بیان کیا کرتے تھے, اور ایک بہت بڑے لیڈر بھی تھے. تحریر کے ساتھ ساتھ تقریر پر بھی مکمل عبور حاصل تھا. نہ بلکہ صرف لکھا کرتے تھے بلکہ لکھی ہوئی تقاریر کو بیان بھی کیا کرتے تھے اور اس پر مکمل عبور حاصل تھا. عبور یعنی مکمل کنٹرول تھا. اس کسی مضمون پر اگر وہ تقریر کہہ رہے ہیں تو اس پر کیا تھا, مکمل عبور حاصل تھا. مولانا آزاد کو آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم ہونے کا شرف حاصل ہے. دیکھیے میں نے کہا تھا نا, اگر گہرا مطالعہ کیا جائے تو انسان مستقبل میں کسی بھی بلند شرف کو حاصل کرنے سے دور نہیں رہتا. جس طرح مولانا مہاتما گاندھی جی, پنڈت جواہر لال نہرو مولانا آزاد کی عزت کیا کرتے تھے, اسی طرح انہیں ایک بلند رتبے سے بھی نوازا گیا. یعنی جب ہندوستان آزاد ہو گیا, ہمارا ملک آزاد ہو گیا, تو پنڈت جواہر لال نہرو جس طرح دیش کے پہلے وزیر اعظم بنے, بالکل اسی طرح مولانا ابوالکلام آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم یعنی ایجوکیشن منسٹر جو کہا جاتا ہے نا, تو ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم بنے اور یہ شرف انہیں حاصل ہوا. وزیر تعلیم کی حیثیت سے انہوں نے جو تبدیلیاں لائی ان پر آج بھی عمل کیا جاتا ہے. یعنی وزیر تعلیم بننے کے بعد انہوں نے جو طلبہ کے مستقبل کے لیے, یعنی طلبہ ہی دیش کا مستقبل ہوتے ہیں, بچے ہی دیش کا مستقبل ہوتے ہیں, اگر بچوں کو سدھار دیا جائے یا بچوں کو ہر طرح کے موقع فراہم کیے جائیں تو دیش اپنے آپ آگے بڑھتا ہے. اس سوچ کو رکھتے ہوئے مولانا ابوالکلام آزاد نے دیش کے پہلے وزیر تعلیم ہونے کے بعد جو تبدیلیاں لائی, یعنی تعلیمی شعبے میں, محکمہ تعلیم کے جو شعبے میں تبدیلیاں لائے, ان پر آج بھی ہماری حکومت کیا کرتی ہے, عمل کرتی ہے. تو مولانا آزاد کا انتقال 22 فروری 1958 سن عیسوی کو ہوا. مولانا آزاد کی وفات کب ہوئی؟ 22 فروری 1958 سن عیسوی کو دہلی میں ہوئی. تو جامعہ مسجد دلی کے سامنے اردو پارک میں آپ کا مزار ہے. تو دہلی میں ہی آپ کو دفن کیا گیا, وہاں کے اردو پارک میں. جامعہ مسجد دلی کے سامنے ایک اردو پارک ہے, وہاں آپ کا مزار ہے. تو بچوں یہ تھا ہمارا مولانا آزاد کا سبق. امید ہے آپ سب نے اسے غور سے سنا ہوگا. تو چلیے اب اس کی مشقی سرگرمیوں کی طرف چلتے ہیں. تو اس میں ضد ہیں والد, دینی, ذہین, غیر معمولی اور آزاد. تو والد کا ضد ہوگا, بالکل صحیح, والدہ. دینی, دنیاوی, دینی, دنیاوی. ذہین, کند, ذہین, کند. غیر معمولی, معمولی, غیر معمولی, معمولی. آزاد, غلام. یہ ہے ضد. تو اگلی مشقی سرگرمی کی طرف چلتے ہیں, وہ ہیں واحد اور جمع, جس میں ہے خاتون, ملک, عالم, مفکر, لیڈر اور تبدیلی. تو خاتون کی جمع ہوگی خواتین, ملک, ممالک, عالم, علماء,
مفکر مفکرین، لیڈر لیڈروں، تبدیلی تبدیلیاں. تو واحد اور جمع میں ہوں گے خاتون خواتین، ملک ممالک، عالم علماء، مفکر مفکرین، لیڈر لیڈروں اور تبدیلی تبدیلیاں. اگلی جو مشقی سرگرمیاں ہیں وہ ہے سوالات. پہلا سوال ہے مولانا آزاد کا اصل نام کیا تھا؟ مولانا آزاد کا اصل نام سید محی الدین تھا. دوسرا سوال مولانا آزاد کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ مولانا آزاد جواب ہے مولانا آزاد 11 نومبر 1888 سن عیسوی کو مکہ معظمہ میں پیدا ہوئے. تیسرا سوال مولانا آزاد کب اور کس اخبار کے مدیر رہے؟ تو جواب ہے مولانا آزاد 18 سال کی عمر میں اخبار روزنامہ وکیل امرتسر کے مدیر رہے. نیکسٹ سوال مولانا آزاد کن کن عہدوں پر فائز رہے؟ مولانا آزاد جواب ہے مولانا آزاد انڈین نیشنل کانگریس کے صدر اور آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم رہے. مولانا آزاد کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ جواب ہے مولانا آزاد کا انتقال 22 فروری 1958 سن عیسوی کو دلی میں ہوا. سوال ہے مولانا آزاد کا مزار کہاں واقع ہے؟ جواب مولانا آزاد کا مزار جامعہ مسجد دلی کے سامنے اردو پارک میں واقع ہے. سوال ہے مولانا آزاد کی خوبیاں اپنے الفاظ میں بیان کیجیے. جواب مولانا آزاد ایک زبردست عالم مفکر اور بڑے لیڈر تھے. تحریر کے ساتھ تقریر پر بھی مکمل عبور حاصل تھا. تو بچوں یہ تھا مولانا آزاد کا سبق اور اس سے تعلق رکھنے والے مشقی سرگرمیاں. تو آج کا آپ کا گھر پر کام ہوگا کوئی بھی لیڈر کی تصویر چسپاں کر کے ان کے متعلق چند جملے لکھ کر لائیں. شکریہ. اللہ حافظ.